ਪਾਕ ਖਤੀਜਾ ਤੇ ਬਾਪ ਨਬੀ, ਪੁੱਤ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਸ਼ੋਹਰ ਅਲੀ। ਜਿਸ ਜ਼ਾਵੀਏ ਨਾਲ ਵੀ ਵੇਖ ਲਵੋ ਤਤਹੀਰ ਨਬੀ ਦੀ ਬਣਦੀ ਏ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। थोड़ी सी उसमें जो सीरत है वो देखेंगे। उनका वसाल कैसे हुआ, हमारे नबी का वसाल कैसे हुआ, उनकी वजूहात क्या थी उस टाइम। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसाल हो रहा था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत ज़्यादा ख़राब हुई तो अपना हाथ मुबारक पानी में डालकर अपना चेहरा अनवर फेरने लगे, चेहरे पर फेरते थे। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि फरमा रहे थे कि ऐ अल्लाह, मौत की सख्तियों पर मेरी मदद फरमा। सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेचैनी के आसार देखे तो मैं पुकार उठी। उससे आगे जाने से पहले मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। न्यू चैनल है मेरा, इसको सब्सक्राइब करें। मुझे आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है और मैं आपको इंशाल्लाह ऐसे ही इस्लामी तालीमात दूँगी और उनके मतलब आपको बताया करूँगी मैं, ठीक है। उसके बाद हमारी जो फ़ातिमा हैं, सैयदुल्ला फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब मेरे वालिद साहब की बेचैनी के असरात मैंने देखे तो वो पुकार उठी। मैंने कहा, हाय मेरे वालिद की बेचैनी। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आज के बाद फिर कोई बेचैनी तुम्हारे बाप को नहीं होगी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वफ़ात के वक़्त जो इस कदर तकलीफ़ और बेचैनी के आसार ज़ाहिर हुए, इसमें भी अल्लाह ताला की हिकमत है। ये कि अगर किसी मुसलमान को मौत के वक़्त इस तरह की तकलीफ़ और बेचैनी हो तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ़ को याद करके ख़ुद को तसल्ली दे सकता है, दिल को तसल्ली दे सकता है। दिल में कह सकता है कि जब अल्लाह के रसूल पर मौत के वक़्त इतनी तकलीफ़ गुज़री तो मेरी क्या हैसियत है। हम लोग तो क्या हैं, हम लोग तो नाउज़बिल्ला, हम तो मिट्टी के उनके पाँव के खाक भी नहीं हैं। यूँ भी मौत की सख्ती मोमन के दर्जात बुलंद होने का सबब बनती है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मौत की तकलीफ़ के बाद अब मैं किसी पर भी मौत के वक़्त सख्ती को नागवार महसूस नहीं करती। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ होती थी तो फरमाया करते थे, ऐ तमाम लोगों के परवरदिगार, ये तकलीफ़ दूर फरमा दे और शफ़ा अता फरमा दे कि तू ही शफ़ा देने वाला है। तेरी दी हुई शफ़ा ही असल शफ़ा है जिसमें बीमारी का नामो निशान नहीं होता। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेचैनी पड़ी तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दायां हाथ अपने हाथ में लिया और दुआ के यही कलमात पढ़कर दम करने लगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ मुबारक खींच लिया और ये दुआ पढ़ने लगे, ऐ अल्लाह मेरी मग़फ़रत फरमा और मुझे रफ़ीक आला में जगह अता फरमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी कोई तकलीफ़ होती अफ़ियत और शफ़ा की दुआ करते थे, लेकिन जब मर्ज़ वफ़ात हुआ तो इसमें शफ़ा की दुआ नहीं मांगी गई। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि इस हालत में मेरे भाई अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आए। इनके हाथ में मसवाक थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मसवाक को देखने लगे। मैं समझ गई कि मसवाक की ख्वाहिश कर रहे हैं, क्योंकि मसवाक करना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद था। चनाचा मैंने पूछा, आपको मसवाक दूँ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं कुर्बान जाऊँ अपने आका पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर मुबारक से हाँ का इशारा फरमाया। मैंने मसवाक दांतों से नरम करके दी। इस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे सहारा लिए हुए थे। उम्मुल मुमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मेरे ऊपर अल्लाह के ख़ास इनामात में से एक इनाम ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल मेरे घर में हुआ।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسم مبارک اس وقت میرے جسم سے سہارا لیے ہوا تھا۔ وفات کے وقت اللہ تعالیٰ نے میرا لاب دہن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لاب دہن سے ملا دیا۔ سبحان اللہ! کیونکہ اس مسواک کو میں نے نرم کر کے چبا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دانتوں پر پھیرا تھا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بے ہوشی طاری ہوئی تو آپ سب ازواج مطہرات جمع ہو گئی۔ مرض کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 غلام آزاد فرمائے۔ گھر میں اس وقت 6 یا 7 دینار تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ ان دیناروں کو صدقہ کر کے ساتھ ہی ارشاد فرمایا صدقہ کر دو ان سب کو، یہ جو دینار ہیں ہمارے پاس ان کو صدقہ کر دو، اور ساتھ یہ ارشاد فرمایا کہ محمد اپنے رب کے پاس کیا گمان لے کر جائے گا کہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہو اور یہ مال اس کے پاس ہو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی وقت ان دیناروں کو صدقہ کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری سے چند روز پہلے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب دیکھا تھا کہ چاند زمین سے اٹھ کر آسمان کی طرف چلا گیا۔ انہوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب بتایا، ان کو سنایا اپنا خواب، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب سن کر فرمایا، اے عباس، وہ تمہارا بھتیجا ہے، یعنی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی طرف اشارہ تھا۔ اپنی صاحبزادی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے پناہ محبت تھی۔ علالت کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلاوا بھیجا، وہ تشریف لائے تو ان کے کان میں کچھ باتیں کی، وہ سن کر رونے لگی۔ پھر ان کے کان میں کچھ فرمایا تو وہ ہنس پڑی۔ بعد میں انہوں نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا کہ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس مرض میں وفات پا جاؤں گا۔ یہ سن کر میں بہت روئی۔ دوسری بار فرمایا کہ خاندان میں سب سے پہلے تم مجھ سے ملو گی۔ یہ سن کر میں ہنس پڑی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے کچھ عرصے بعد سب سے پہلے آپ کے گھرانے میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہی انتقال ہوا۔ وفات سے پہلے حضرت جبرائیل علیہ السلام ملک الموت کے ساتھ آئے۔ انہوں نے عرض کیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے مشتاق ہیں۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو حکم کے مطابق میری روح قبض کر لو۔ ایک روایت کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام ملک الموت کے ساتھ آئے۔ انہوں نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ملک الموت کے ساتھ آئے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا تھا کہ اے اللہ کے رسول، یہ ملک الموت ہیں، آپ سے اجازت مانگتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کسی سے اجازت نہیں مانگی۔ آپ سے پہلے، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انہوں نے کسی سے اجازت نہیں مانگی، اور نہ ہی آپ کے بعد کسی سے اجازت مانگیں گے۔ کیا آپ انہیں اجازت دیتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اجازت دے دی۔ تب عزرائیل علیہ السلام اندر آئے۔ انہوں نے آپ کو سلام کیا اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے۔ اگر آپ مجھے حکم دیں کہ میں آپ کی روح قبض کروں تو میں ایسا ہی کروں گا، اور اگر آپ کو حکم فرمائیں کہ چھوڑ دوں تو میں ایسا ہی کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، کیا تم ایسا کر سکتے ہو کہ روح قبض کیے بغیر چلے جاؤ؟ انہوں نے عرض کیا، ہاں، مجھے یہی حکم دیا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا تو انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ کی ملاقات کے مشتاق ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اپنے پروردگار سے ملاقات عزیز ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عزرائیل علیہ السلام سے فرمایا، تمہیں جس بات کا حکم دیا گیا ہے اس کو پورا کرو۔ چنانچہ ملک الموت نے آخر الزمان نبی کی روح قبض کر لی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس روز پیر کا دن تھا
اور دوپہر کا وقت تھا۔ تاریخ وفات میں اختلافات پایا جاتا ہے۔ معتبر قول کے مطابق ربیع الاول کی 9 تھی۔ وفات کے بعد ابوبکر صدیق کو اطلاع بھیجی گئی، وہ فوراً آئے۔ آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے حضرت ابوبکر صدیق کے۔ انہوں نے آتے ہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک کو بوسہ دیا اور یہ الفاظ کہے: آپ پر میرے ماں باپ فدا ہوں۔ آپ زندگی میں بھی پاک اور مبارک تھے اور موت کی حالت میں بھی پاک اور مبارک ہیں۔ جو موت آپ کو آنا تھی آ چکی۔ اے رب العالمین، اللہ تعالیٰ آپ کو موت نہیں دیں گے۔ اب آپ کو جو رب ہے ہمارے اللہ تعالیٰ آپ کو اب موت۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔